अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मोहसिन नज़ीर है और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। पिछले 12 घंटे में जो आम डेवलपमेंट्स हुई हैं उस हवाले से तफसील से बात करते हैं और आने वाले चंद घंटों के अंदर जो आम डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं उसके ऊपर भी जो है वो तफसील से बात करते हैं। नाज़रीन, पीटीआई के लिए कल रात को एक बहुत बुरी खबर आई है। वो बुरी खबर क्या है, इस हवाले से भी बात करते हैं। और इसके साथ साथ बिलावल भुट्टो साहब, उन्होंने जो जलसा किया है उसके अंदर उन्होंने जो तकरीर की है हुकूमत के लिए या हुकूमत की वो फेवर में तकरीर नहीं जा रही, उसके ऊपर भी तफसील से बात करते हैं। और इसके साथ साथ उमर अयूब साहब, उन्होंने भी जवाब दिया, अपना जवाब जो उनके हलके के हवाले से कहा जा रहा था कि जनाब ये हलका जो है वो अब खुलने लगा है, इसके ऊपर भी तफसील से बात करते हैं। मेरा ख्याल है इसी से आगाज़ कर लेते हैं। पिछले व्लॉग में मैंने बड़ी डिटेल से आपको बताया था कि आखिर इसका बैकग्राउंड क्या है, तो उसके ऊपर जो है वो स्टे अब ज़ाहिर बात है ख़त्म हो गया। पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उसके ऊपर स्टे लिया हुआ था, तो अब जो है वो उमर अयूब साहब के हलके के ऊपर जो है वो लाल रंग की बत्ती जलना जो है वो शुरू हो गई है। उमर अयूब साहब का भी मौक़िफ़ सामने आया, वो भी आपके सामने रख देते हैं। उन्होंने इंग्लिश में लिखा, मैं आपको उर्दू में बता देता हूँ। उन्होंने लिखा कि मैं 8 फरवरी को जो है वो जब इलेक्शन हुए थे 2024 को, तो मैं उस वक्त रूपोश था और मेरे पे बहुत ज़्यादा FIR जो है वो काटी गई थी और मैं तो सही तरह से कैंपेन भी नहीं कर सका था। उन्होंने कहा कि मैंने नून लीग के जो कैंडिडेट थे उनको मैंने तकरीबन 82,000 वोट से जो है वो हराया था और इस दौरान मेरे बहुत से रफ़क़ा जो मेरी कैंपेन करने वाले सपोर्टर थे और उन्हें भी एड्रेस किया गया और मुझे भी जो अपने वालिद साहब के जनाजे के अंदर शिरकत करने की इजाज़त नहीं दी गई। उन्होंने कहा कि इंटेलिजेंस एजेंसियों और पुलिस ने जो है मुझे गिरफ़्तार करने की कोशिश की। जैसे ही मैं अपने वालिद साहब उनकी तदफीन कर रहा था और जो मेरा अपना गाँव है उसके अंदर, तो उन्होंने कहा कि जी मुझे वालिद साहब के लिए जो है वो मग़फ़िरत की दुआ भी जो है वो नहीं करने दी गई। और इसके साथ साथ कहते हैं कि जी उन्होंने अकबर ख़ान, अरशद अयूब ख़ान, मेरे 16 साला बेटे यूसुफ़ ख़ान को जो है उसको भी गिरफ़्तार करने की कोशिश की गई। मेरे कज़न रिश्तेदार यूसुफ़ अयूब ख़ान, उसे भी गिरफ़्तार किया गया और उसे पेशावर जेल शिफ्ट किया गया। उन्होंने कहा कि जी मेरा जो मुखालिफ है यानी कि नून लीग के जो कैंडिडेट है, उन्होंने कहा कि उन्होंने अपनी हार को एक्सेप्ट कर लिया था। इलेक्शन के अगले दिन ही जो है वो उन्होंने अपनी हार को एक्सेप्ट किया था और फेसबुक के ऊपर उसके बाद उन्होंने एक पोस्ट भी की थी जिसे बाद में उन्होंने जो है वो 2 महीने बाद उसे डिलीट कर दिया था। और लेकिन मेरे पास उन्होंने कहा कि स्क्रीनशॉट जो है वो मौजूद है। उन्होंने कहा कि उन्होंने अपने इस मुकर्ररा वक्त के अंदर जो है वो रिज़ल्ट को चैलेंज नहीं किया, जब मुकर्ररा वक्त ख़त्म हो गया उसके बाद उन्होंने चैलेंज किया और हमने ये मामला जो है वो इसके बाद जो कैंडिडेट थे उन्होंने ज़ाहिर बात है इलेक्शन कमीशन के सामने जाकर ये मामला रखा और हमने वहाँ पे भी कहा कि जी 60 दिन से ऊपर हो चुके हैं और अब इसको चैलेंज नहीं कर सकते। तो इसके ऊपर जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जो है वो हमें स्टे मिला था, ये स्टे जो है वो अब ख़त्म हो गया। तो ये मामला जो है वो वापस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में चला गया है और इसकी वो सुनवाई करेगा। उन्होंने कहा कि जो निगरान हुकूमत बनी हुई थी KP के अंदर, उसने भी जो है वो PDM को या नून लीग को जो है वो काफ़ी सपोर्ट किया। उन्होंने कहा कि मेरे मुखालिफ ने ऐसी तकरीरें भी की हैं जिसमें उन्होंने कहा है कि जी हमारी जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ डील हुई हुई है। तो ये बेसिकली कहानी मामला वही है कि मामला जो है इस्लामाबाद कोर्ट से निकल कर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से निकल कर जो है वो इलेक्शन कमीशन के हाथ में चला गया है और उमर अयूब खान साहब के हलके के ऊपर जो है वो लाल रंग की बत्ती जलना शुरू हो गई है। इसके अलावा आज़मा बुखारी साहिबा ने पिछले व्लॉग में मैंने आपसे जिक्र किया था, उनका एक बयान सामने आया था जिसके अंदर वो कह रही थी कि ये आपस में ही लड़ते रहते हैं और आपस में जो है वो एक दूसरे के खिलाफ ही जो है वो बातें कर रहे हैं और सड़कों के ऊपर लड़ रहे हैं। इस तरह का उनका जो है वो बयान आया था। तो इसके ऊपर उमर अयूब खान साहब का बड़ा मज़ाक़ा खेज़ मुझे ये बात लगी। उन्होंने एक ट्वीट किया है, तो आपके सामने रखता हूँ, उसके बाद बात करते हैं। उन्होंने लिखा कि आज़मा बुखारी शुड अकम्पनीज अस ऑन अ विजिट अडियाला जेल। उन्होंने कहा कि आज़मा बुखारी को चाहिए कि आप हमारे साथ जो है वो अडियाला जेल चलें। बाय द वे, wasn't her father the lawyer who represented Raymond Davis when he murdered innocent Pakistani citizen and facilitated his escape from Pakistan? उन्होंने कहा कि जी वो आपके वालिद नहीं थे वकील जो रेमंड डेविस को जो है वो सपोर्ट कर रहे थे या रिप्रेजेंट कर रहे थे, और रेमंड डेविस वही है जिन्होंने जो है वो मासूम पाकिस्तानियों का जो है वो यहाँ पर कत्ल किया है। अच्छा, मुझे ये बड़ा मज़ाक़ेज़ बात क्यों लगी ये मैं आपको बता देता हूँ। पहली बात तो ये कि वो एक लॉयर थे, ज़ाहिर बात है। अब सलमान अकरम राजा साहब एक लॉयर हैं, माजी में उन्होंने नवाज शरीफ साहब को जो है वो उनकी वकालत की। अब कोई उनसे जाके पूछे कि नवाज शरीफ साहब के ऊपर करप्शन के चार्जेस लगे हुए थे, आपने उनको क्यों सपोर्ट किया, उनसे जाकर फिर पूछे ना। और दूसरी बात, ये जो बाप दादा वाली बात ये कर रहे हैं, बराए मेहरबानी खुदा का वास्ता है आप तो बिल्कुल बाप दादा वाली बात ना कीजिए, क्योंकि जमहूरियत का जिस तरह से आपके दादा ने कत्ल किया था ना, उस तरह से आज तक किसी ने नहीं किया। पाकिस्तान में जो है वो मार्शल लॉ की बुनियाद ही आपके दादा ने रखी थी और उसके बाद उसकी तदफीन जमहूरियत की गई थी। ये सब कुछ जो है वो आपके दादा ने किया था। तो बराए मेहरबानी आप कम अज़ कम इस बारे में ना कहें। हाँ, हल्के के बारे में आप अपने बात कर सकते हैं, दीगर मामले के ऊपर आप बात कर सकते हैं, लेकिन बाप दादा के हवाले से कम अज़ कम आप बिल्कुल नहीं कह सकते। इसके अलावा जनाब कुछ और खबरों की भी तरफ आते हैं। आलिया हमजा जनाब, उनको गिरफ्तार कर लिया गया और जब तक हम ये वीडियो रिकॉर्ड करें तब तक जो है उनको गिरफ्तार किया गया और सिविल लाइंस थाना के अंदर जो है
وہ ان کے خلاف FIR کاٹی گئی اور فیملی کو بھی جو ہے وہ رات تک کی اطلاعات کے مطابق جو ہے وہ اندر نہیں جانے دیا جا رہا۔ PTI کے جو ہے وہ پنڈی کے اندر جو ہے وہ ورکر کنونشن تھا اور اس کے اندر انہوں نے شرکت کی، تو وہاں پر جو ہے وہ پولیس پہنچی اور ان سمیت جو ہے وہ 6 کارکنان کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا۔ اچھا، اب میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ عالیہ حمزہ کے حوالے سے پچھلے چند ہفتوں سے یہ خبریں آ رہی تھی سورسز سے کہ وہ جو ہے وہ ریڈار کے اندر ہے، بلکہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ خان صاحب سے ملنے کے لیے گئے تھے، یہ نہیں اس سے پچھلی ملاقات میں، تو اس دوران بھی جو ہے وہ ان کو حراست میں لیا گیا تھا، تبھی ایسی اطلاعات آنے لگ گئی تھی کہ یہ ریڈار کے اندر ہے اور ان کو جو ہے وہ مانیٹر کیا جا رہا ہے۔ تو اب جب تک ہم یہ ویڈیو ریکارڈ کریں تب تک جو ہے وہ ان کو گرفتار کیا گیا اور ان کو جو ہے وہ ابھی تک رہا نہیں کیا گیا۔ اس کے علاوہ جناب شیر افضل مروت صاحب، وہ ابصار عالم صاحب کے شو میں آئے ہوئے تھے۔ پہلے تو وہ علیمہ خان صاحبہ کے اوپر جو ہے وہ گولیاں چلاتے تھے، رات کو انہوں نے جناب توپ چلائے، مطلب لٹرلی ایسی گفتگو کی، بلکہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ جی فرماتے ہیں، انہوں نے کہا کہ جی عمران خان سے پہلی ملاقات میں میرے خلاف شکایت کا پنڈورا باکس کھولا گیا، میرے خلاف منصوبہ بندی کے تحت کچھ لوگوں کے اندر اور کچھ لوگوں نے باہر کا کردار ادا کیا۔ ایک یوٹیوبر نے میرے خلاف بلاگز کسی شخصیت کی وہاں پر کیا، اس شخص کا میں بہت احترام کرتا تھا، میرے خلاف پارٹی میں بیان کو ہوا دی گئی، یہ اسٹیبلشمنٹ سے جڑا ہوا ہے۔ اس بیانیے اور آئیڈیا کو علیمہ خان نے اب یہ اچھا یہاں سے جو ہے وہ علیمہ خان صاحبہ کے حوالے سے جو ہے وہ ڈائریکٹ ٹارگٹ ہونا شروع ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ 2 یوٹیوبرز نے علیمہ خان کے کہنے پر میرے خلاف بیانیہ بنایا، علیمہ خان یوٹیوبرز میڈیا پرسنز کو بلا کر میرے خلاف کان بھرتی تھی، اس کی وجہ سے میں نے کسی ایک گروپ میں بننا تھا، یا تو میں نے علیمہ خان گروپ کا بننا تھا یا بشرا بی بی گروپ کا حصہ بننا تھا۔ اپنے گروپ میں لانے کے لیے علیمہ خان نے کئی بار مجھ سے سخت رویہ بنایا، میں کسی بھی گروپ میں نہیں تھا، میرے خلاف گالم گلوچ کی ویڈیوز علیمہ خان مجھے بھیجا کرتی تھی۔ علیمہ خان کی وجہ سے ہم انتہائی غیر انسانی رویے سے گزرے ہیں، علیمہ خان کی زبان آگ اگلتی تھی، اسی وجہ سے قطع تعلق کیا۔ میں نے عمران خان کو علیمہ خان کی شکایت کی، 29 لوگ اس دن ٹرائل میں موجود تھے۔ جب میں نے شکایت کی، میں نے کہا کہ گالم گلوچ ہمیں بھیجتے ہیں، ہر چیز میں مداخلت ہے۔ عمران خان نے کھڑے ہو کر کہا کہ کوئی بھی علیمہ خان کا فون نہیں سنے گا۔ عمران خان نے کہا کہ علیمہ خان کے نمبر کو بلاک کریں، پارٹی معاملات میں مداخلت نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے بعد یہ لوگ کھل کر میری مخالفت پر آ گئے، مجھے 3 بار پارٹی سے نکالے جانے پر بھی انہی کا ہاتھ ہے، علیمہ خان کی مہربانی ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ یہ کسی دن بولے، میں بہت ساری چیزیں بتانا چاہتا ہوں۔ علیمہ خان کی وہاں پر PTI والے مجھے گالیاں دے رہے ہیں، میڈیا کا سوشل میڈیا علیمہ خان کے ذریعے کنٹرول ہوتا ہے، امریکہ سے آنے والی امداد کی بھی دیکھ بھال علیمہ خان کرتی ہیں۔ کسی دور میں سوشل میڈیا بشرا بی بی کے خلاف بھی استعمال ہوا، جنید اکبر جی حضوری کرنے والا بندہ نہیں ہے، 2 سے 2.5 مہینے میں اس کا بھی علی امین گنڈا پور والا حشر ہوگا۔ بیرسٹر سلمان صفدر کو پیسے دیے جاتے ہیں اور شبلی فراز کے ذریعے پیسے دیے جاتے ہیں، اور علیمہ خان شبلی فراز کو آتھرائز کرتی ہیں، تو سیدھے توپ مارے گئے ہیں، سیدھی گولیوں کے رخ جو ہیں وہ علیمہ خان صاحبہ کی جانب جو ہیں وہ کیے گئے ہیں۔ خیر یہ جناب انہوں نے گفتگو کی تھی۔ اس کے علاوہ جناب بلاول بھٹو صاحب کے جلسے کے اندر آ جائیں تو 10,000 جو ہے وہ بتایا جاتا ہے کہ کرسیاں لگائی گئی تھی، اور جس کے اندر 500 خواتین نے کہا جاتا ہے کہ شرکت کی تھی، اور 10,000 ہی جو ہے وہ لوگوں نے شرکت کی تھی۔ اب ہر چیز کی فیسلٹی ہونے کے باوجود، پولیس کی فیسلٹی ہر طرح سے وہاں پر جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کیا گیا تھا، کیونکہ آپ کی اپنی حکومت تھی۔ تو اس کے بعد 10,000 بندہ وہاں پر آیا۔ 10,000 بندہ ایک بہت بڑی تعداد ہوتی ہے، اس طرح سے نہیں ہوتا نا جس طرح سے عالیہ حمزہ صاحبہ کنونشن میں پہنچی ہے اور وہاں پر ان کو گرفتار کر لیا گیا، اس طرح یہاں پہ نہیں ہوتا۔ تو خیر بلاول بھٹو صاحب نے جو تقریر کی ہے، پہلے تو انہوں نے عمر کوٹ میں پیپلز پارٹی کی جیت کی، انہوں نے ان کو مبارکباد دی، اس کے بعد جشن منایا، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ پاکستان کی عوام آج بھی شہید بے نظیر بھٹو کے ساتھ کھڑے ہیں۔ سندھ کی عوام نے ثابت کر دیا کہ سندھ میں صرف تیر کا مینڈیٹ ہے، 17 جماعتیں ایک طرف اور پیپلز پارٹی ایک طرف، فتح ہمیں ملی۔ انہوں نے کہا کہ سندھ کے عوام نے کنالز منصوبہ مسترد کر دیا، اسلام آباد والے اندھے اور بہرے ہیں، 6 میں سے 2 کنالز کی منظوری قیدی نمبر 420 نے دی تھی۔ اچھا، اب یہ قیدی نمبر 420 جو ہے وہ عمران خان صاحب کو کہہ رہے ہیں، ظاہر بات ہے پہلے ان کو قیدی نمبر 804 بولا جاتا تھا، انہوں نے کہا کہ میں نیا نام بیچ میں رکھتا ہوں۔ اسلام آباد والے ہماری بات سنیں، ہم آپ کے منصوبے کی مخالفت کرتے ہیں۔ چیئرمین PTI نے کہا کہ پانی کی تقسیم کا مسئلہ وفاق کو خطرے میں ڈال سکتا ہے، ہم نے شہباز شریف کو ایک بار نہیں 2 بار وزیر اعظم بنوایا، اور کیا اب دھمکی سے پیپلز پارٹی کو ڈرایا جائے گا؟ بلاول کا کہنا تھا کہ شہر والوں کا ہر منصوبہ کسان کا دشمن ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ گندم سکینڈل کی وجہ سے کسانوں کا معاشی قتل عام کیا گیا، شہر والے صرف عوام کا خون چوستے ہیں اور کچھ نہیں۔ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ ان کی اتحادی جماعت ہے، یہ بلاول صاحب ان کی اتحادی جماعت کے حوالے سے اپنی یہ گفتگو کر رہے۔ حکومت کسی غلط فہمی میں نہ رہے کہ پیچھے ہٹ جاؤں گا، میں عوام کے ساتھ کھڑا ہوں۔ بلاول بھٹو زرداری نے شہباز حکومت کا ساتھ چھوڑنے کی دھمکی دے دی اور کہا کہ وفاق کنالز منصوبے کو واپس لے ورنہ پیپلز پارٹی حکومت کا ساتھ نہیں چلے گی۔
تو یہ جو ہے وہ بلاول بھٹو صاحب نے اپنی اتحادی جماعت کے حوالے سے گفتگو کی ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر آئی ہے، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ ٹک ٹاکر کاشف ضمیر کو جناب گرفتار کر لیا گیا ہے، اور کاشف ضمیر کو جو ہے وہ لاہور کے باہر سے گرفتار کیا گیا ہے۔ پولیس ذرائع کا ایسا بتانا ہے کہ ٹک ٹاکر کاشف ضمیر کو لاہور منتقل کیا جا رہا ہے۔ ان کے خلاف تھانہ قلعہ گجر سنگھ میں مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ کاشف ضمیر کے خلاف پیکا ایکٹ کی دفعات کے تحت جو ہے وہ مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ غالباً انہوں نے کوئی ویڈیوز بنائی تھی، بلکہ میں آپ کو بتا بھی دیتا ہوں، کاشف ضمیر کے ساتھ وائرل ویڈیو میں موجود پولیس اہلکار کو بھی جو ہے وہ حراست میں لے لیا گیا ہے۔ پولیس یونیفارم کا مذاق اڑائے جانے کا یہ معاملہ ہے۔ پولیس کا بتانا ہے کہ کاشف ضمیر کو لاہور کے باہر سے گرفتار کیا گیا ہے۔ ٹک ٹاکر کو لاہور منتقل کیا جا رہا ہے، اور مقدمہ جو ہے وہ پیکا ایکٹ کی دفعات کے تحت جو ہے وہ درج کیا گیا ہے۔ اور اس کے اندر یہ کہا گیا کہ جی پولیس کی وردی پہنے اہلکار کے ہمراہ سوشل میڈیا پر ویڈیوز اور پکچر شیئر کی ہیں جن میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کو نقصان اور ان کی ساکھ کو جو ہے وہ مجروح کیا گیا ہے۔ اس وجہ سے جو ہے وہ ان کو حراست میں لیا گیا ہے۔ تو یہ جناب اب تک کی ڈیولپمنٹس تھی۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے۔ اللہ نگہبان۔ اس طرح کی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل اور دیکھتے رہیے PSPKG نیوز۔